आऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं जी? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। आज की वीडियो शुरू करने से पहले जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट में बताएं आपको ये वीडियो कैसी लगी है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रमज़ान के महीने में मुसलमानों पर रोज़े फ़र्ज़ किए हैं, लेकिन कौन से ऐसे लोग हैं जिन पर अल्लाह ताला ने रोज़ों को माफ़ कर दिया है और कौन से हैं जो रोज़ा छोड़ सकते हैं। अल्लाह ताला ने तमाम इंसानों के अच्छे और बुरे आमाल की जांच और पूरा बदला देने, नेकों को उनकी नेकी पर इनाम और बुरों को उनकी बुराई पर सज़ा देने का वादा किया है। और ये बात ज़हन नशीन कर लेनी चाहिए कि अल्लाह का वादा पक्का वादा होता है। एक रेत के ज़र्रे के बराबर नेकी या एक रेत के ज़र्रे के बराबर बुराई करने की बुरी जज़ा और सज़ा मिलेगी, लेकिन अल्लाह पाक बहुत रहीम भी है और रहमान भी है, इसीलिए तो इसकी रहमत हमारे गुनाहों पर गालिब है। अल्लाह पाक के अहकाम में दिन में 5 नमाज़ें अदा करने और रमज़ान के एक महीने के रोज़े रखना हर बालिग मुसलमान पर फ़र्ज़ हैं। अल्लाह को अपनी मखलूक से इतना प्यार है कि वो अपनी मखलूक को किसी मुश्किल में नहीं देखना चाहता, इसलिए अपनी रहमत से इस बाबरकत और रहमतों वाले महीने के सदक़े अल्लाह ने 9 लोगों को रोज़ा रखने में रियायत और छूट दे दी है। हालांकि रब ताला फरिश्तों पर फ़ख्र फरमाते हैं और इरशाद फरमाते हैं कि मेरे बंदे की तरफ देखो, मैंने इसको दुनिया में इनके खाने पीने की आजमाइश में मुब्तला किया है, यानी रोज़ा रखने का हुक्म दिया है, बस इसने इन्हें छोड़ दिया। मैं तुम्हें गवाह बनाता हूँ, इसने जो भी लुकमा मेरी खातिर छोड़ा, मैं इसे इसके बदले में जन्नत में दर्जात अता करूँगा। इस बात से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि रोज़ा रखने की कितनी फ़ज़ाइल और बरक़ात हैं, लेकिन इसके बावजूद भी अल्लाह ने अपनी मखलूक पर रहम करते हुए 9 लोगों को रोज़ा रखने की छूट और रियायत अता फरमा दी है। इरशाद बारी ताला है, ए ईमान वालो, तुम पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए हैं जैसे तुमसे पहले लोगों पर फ़र्ज़ किए गए थे, ताकि तुम परहेज़गार बन जाओ। रोज़ा दीन इस्लाम का एक सतून है और इसके बग़ैर एक मुसलमान का दीन मुकम्मल नहीं होता। इसीलिए कि वो कौन से लोग हैं जो अगर रोज़ा ना रखें तो अल्लाह ताला इन्हें कोई भी सज़ा नहीं देगा, इन्हें कुछ भी गुनाह नहीं होगा। यानी इन लोगों को रमज़ान में रोज़ा ना रखने पर छूट है। हर मुसलमान मर्द और औरत जो बालिग हो और अपने होश व हवास में हो, इस पर रमज़ान के रोज़े फ़र्ज़ हैं, यानी कि इसके लिए पूरे महीने के रोज़े रखना ज़रूरी हैं। और अगर इनकी फ़र्ज़ियत का इनकार करता है तो वो काफिर है। बिला वजह रोज़ा छोड़ना गुनाह भी है, लेकिन आप जानते हैं कि 9 लोग ऐसे हैं जिन्हें रमज़ान के महीने में रोज़ा ना रखने की छूट भी है। सबसे पहला इंसान जो रोज़ा छोड़ सकता है वो बीमार आदमी है। जो इंसान सख्त बीमार है तो ऐसे इंसान के लिए रोज़ा ना रखना सबसे बेहतर है। अगर ऐसा बीमार आदमी रोज़ा नहीं रखता तो इस पर कुछ भी गुनाह नहीं। आप ये भी जान लीजिए कि ऐसी कौन सी बीमारी है जिसमें रोज़ा ना रखने की छूट है। हम आपको बताते हैं कि यहाँ पर इन बीमारियों की बात नहीं हो रही जो कि आम तौर पर नॉर्मल लोगों को होती हैं, जैसा कि अगर किसी के सर में दर्द हो गया, घुटने में दर्द हो गया, किसी को सर्दी या ज़ुकाम लग गया और इस पर इसने रोज़ा छोड़ दिया, तो ऐसा करना बिल्कुल भी जायज़ नहीं। ऐसे लोगों को रोज़ा रखना ज़रूरी है। यहाँ पर बीमारियों से मुराद ऐसी बीमारी जिसमें इंसान की जान बचाने का खतरा होता है। अगर कोई शख्स इतना बीमार है तो उसको डॉक्टर कहते हैं कि अगर आप भूखे रहे, प्यासे रहे तो ये आपकी जान जाने का खतरा हो सकता है, तो वो शख्स जो इस हद तक बीमार है तो वो रोज़ा छोड़ सकता है और इस रोज़े को छोड़ने से अल्लाह ताला उसे कोई भी सज़ा नहीं देगा। अब यहाँ पर अगर किसी ने अपनी बीमारी की वजह से रोज़े छोड़ दिए हैं तो वो याद रखे कि इसे इन रोज़ों को बाद में
رکھنا پڑے گا، یعنی اس کو اپنے چھوڑے ہوئے روزوں کو قضا کرنا پڑے گا جب اس کی بیماری دور ہو جائے گی۔ اب اگر کسی کی بیماری ایسی ہے کہ وہ کبھی ٹھیک ہی نہیں ہوئی تو اور اس کا آخری وقت قریب آ گیا ہے، تو ایسے میں وہ اپنے گھر والوں کو یہ وصیت کرے کہ میرے اتنے روزے چھوٹ گئے ہیں اور ان کا فدیہ ادا کریں۔ اور فدیہ یہ ہے کہ ہر ایک روزے کے بدلے ایک مسکین کو دونوں ٹائم پیٹ بھر کر کھانا کھلائیں۔ اور دوسرے نمبر پر حاملہ عورت، یعنی دوسرے نمبر پر ایسی عورت جس کا بچہ ہونے والا ہو اور وہ روزہ نہ رکھے تو اس کو بھی گناہ نہیں، لیکن ایسی عورت جس کو ڈاکٹر کہے کہ اگر تم روزہ رکھو تو اس سے تمہیں یا تمہارے بچے کو کوئی نقصان نہیں ہوگا، تو اس عورت پر فرض ہے کہ وہ روزے رکھے۔ اگر ایسی عورت جس کو ڈاکٹر کہے کہ اگر روزہ رکھنے سے اسے یا بچوں کو کوئی تکلیف ہوگی، مسئلہ ہوگا، جان کا نقصان ہوگا، تو وہ عورت صحت مند ہونے کے بعد اپنے چھوڑے ہوئے روزوں کو قضا کرنا اس کے لیے ضروری ہوگا۔ یہ اس عورت کے لیے ہے جو بچہ پیدا کرنے والی ہو۔ اور تیسرے نمبر پر وہ شخص جو زیادہ عمر ہو گئی ہے اس کی اور وہ موت کے قریب ہے اور بہت ہی زیادہ بوڑھا ہو گیا ہے۔ اگر کوئی ایسا شخص ہے جو اپنے بڑھاپے کی وجہ سے اپنی جگہ سے اٹھ بھی نہیں سکتا، بیٹھ بھی نہیں سکتا اور اپنے بڑھاپے کی وجہ سے اتنا کمزور ہو گیا ہے، اس میں روزہ رکھنے کی بالکل بھی طاقت نہیں، تو ایسا شخص بھی اگر رمضان کے مہینے میں روزے نہیں رکھے گا تو اس پر بھی کوئی گناہ نہیں ہوگا۔ تو ایسے بوڑھے شخص کے لیے بھی روزہ چھوڑنا جائز ہے، لیکن یاد رہے کہ ایسے شخص کے لیے بھی فدیہ ادا کرنا ضروری ہے۔ اور پھر اگر ایسے شخص میں بعد میں اتنی طاقت آ جائے اور وہ اپنے آپ کو تندرست محسوس کرے تو اس کو چاہیے کہ اپنے چھوڑے ہوئے روزے بعد میں رکھ لے اور ان کی قضا کرے۔ اگر اس کے پاس اتنی طاقت نہیں ہے کہ وہ روزوں کی قضا کر سکے اور اس کی صحت بھی نہیں ہے، وہ بیمار بھی ہے، بوڑھا بھی ہے، تو اس کی جو اولاد ہے وہ اس کے بدلے میں مساکین کو کھانا کھلا سکیں۔ اور اس سے آگے وہ عورتیں جو اپنے بچوں کو دودھ پلاتی ہیں اور ڈاکٹر انہیں یہ کہہ دے کہ ان کے روزے رکھنے کی وجہ سے ان کے بچے کو خطرہ ہے، تو ایسی ماؤں کو بھی روزہ چھوڑنے پر کچھ گناہ نہیں، لیکن یاد رہے کہ ایسی عورت کو بھی بعد میں اپنے ان روزوں کی قضا کرنا ضرور ہوگی۔ اور پانچویں نمبر پر پاگل یا دیوانہ شخص، یعنی ایسا شخص جس کا ذہنی توازن خراب ہو چکا ہے اور وہ پاگل ہو چکا ہے، دیوانہ ہو چکا ہے، تو اس کے لیے بھی روزہ معاف ہے، اس شخص کے لیے کوئی گناہ نہیں ہوگا۔ لیکن اگر وہ دیوانہ، وہ پاگل شخص ذہنی مریض بعد میں ٹھیک ہو جاتا ہے تو اس کو چاہیے کہ جو اس کی زندگی میں رمضان گزرا ہے تو اس کے روزے بعد میں ادا کر دے۔ اور چھٹے نمبر پر حیض و نفاس والی عورتیں، ایسی عورتیں جو حیض والی ہوں اور ایسی عورتیں جنہوں نے بچے کو جنم دیا ہو اور اس وجہ سے اگر وہ روزہ نہ رکھیں تو اس کو بھی کوئی گناہ نہیں ہوگا، بلکہ اگر حیض اور نفاس والی عورتیں روزہ رکھتی ہیں تو اس کے بدلے میں انہیں نیکیوں کے بدلے میں گناہ نہیں ملے گا، کیونکہ حیض اور نفاس والی عورتوں پر اللہ تعالیٰ نے کسی بھی ایسی عمل کو اور کسی بھی ایسی چیز کو اور قرآن پاک کو چھونے کو اور نماز پڑھنے کو، روزہ رکھنے کو اور طواف کرنے کو منع فرمایا ہے۔ اور اگر کوئی عورت حیض اور نفاس کے باوجود ایسا کرتی ہیں کہ وہ روزہ رکھتی ہیں یا ایسی کوئی بھی عبادت کرتی ہیں تو انہیں نیکی نہیں بلکہ انہیں گناہ ہوگا اور سخت گناہ ہوگا کہ ناپاکی کی حالت میں وہ کوئی ایسا کام کرتے ہیں۔ اور ساتویں نمبر پر سفر ہے، یعنی مسافر ہونا، تو ایسا انسان جو حالت سفر میں ہے تو اس کے لیے بھی روزہ نہ رکھنے کی چھوٹ ہے، اور روزہ نہ رکھنے پر اس کے لیے کچھ بھی گناہ نہیں ہوگا۔ لیکن یہ بات بھی جان لیجئے کہ اس سلسلے میں سفر کیسا ہوگا، تو ہم آپ کو بتا دیں کہ جو سفر 82 کلومیٹر سے زیادہ ہو اور وہ کم سے کم 15 دن کے سفر کی نیت کر کے گھر سے نکلا ہو تو ایسے مسافر شخص کے لیے روزہ نہ رکھنے پر چھوٹ ہے، لیکن جب اس کا سفر ختم ہو جائے، جب وہ گھر واپس آ جائے اور اس کا سفر ختم ہو جائے، پھر اس کے لیے روزہ رکھنا ضروری ہو جاتا ہے،
یہاں پر یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ اگر کوئی شخص سفر کی حالت میں ہے اور وہ یہ کہے کہ وہ روزہ ضرور رکھے گا تو ایسا مسافر سفر کی حالت میں بھی روزہ رکھ سکتا ہے اور اس کا روزہ ہو جائے گا۔ اگر سفر آسان ہے تو روزہ رکھ سکتا ہے، لیکن اگر روزہ نہ بھی رکھے تو اس پر کچھ بھی گناہ نہیں۔